أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظيم الحمد للہ آج پیر بالا مترا کافر ڈیر کے علاقے میں ایک یہ دوسرا ہینڈ پمپ ہے جو کہ غریب گھرانے کے لیے کر رہے ہیں. اور کچھ دن پہلے ہم نے اس محلے میں اس گھر میں ایک ویڈیو بنائی تھی, برکیٹ کو بھیجی گئی تھی, جو کہ ہمارے ایک بھائی فضل حسین صاحب انہوں نے جو ہے نا یہ فضل حسین صاحب ہیں معروف بھی نے جو ہے نا یہ فضل بیگم کے سارے ثواب کے لیے بنایا ہے, اور جو ہے نا اپنے صحت یابی کے لیے فضل حسین اور معروبی کے صحت یابی کے لیے یہ بنایا ہے. تو یہ لوگ کافی غریب لوگ ہیں اور یہاں پر جو ہے نا کافی دور سے یہاں یہ لوگ پانی لاتے تھے اس گھر میں. کافی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کافی فیملی اس گھر میں. جب میں اس گھر کے اندر آیا ہوں تو تقریباً چار پانچ جو ہے نا فیملی ہے, اور سارے جو ہے نا وہ کچی آبادی ہے, غریب لوگ ہیں, ضرورت مند لوگ ہیں. تو انہوں نے ریکویسٹ کی تو الحمد للہ ہماری برکہ ایٹ کی تعاون سے جو ہے نا یہ بنایا ہے. تو میں فضل حسین صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے ان غریب لوگوں کا جو ہے نا مسئلہ حل کر دیا. یہ بچہ کڑا ہے, میں ان کو کہوں گا کہ آپ جو ہے نا یہ پمپ مار دے بچے دا وہاں. تو آپ الحمدللہ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہے نا الحمدللہ سٹارٹ ہو چکے. تو اکثر میں نے جو ہے نا بچوں کو منع کیا ہے منہ ہاتھ دھونے سے, کیونکہ جو ہے نا کافی ٹھنڈک بھی ہے آج اور بادل بھی چھایا ہوا ہے اور کافی سردی بھی ہے. تو اس وجہ سے کافی بچے جو ہے نا آپ دیکھ سکتے, کافی بچے یہاں پر جو ہے نا کھڑے ہیں. تو میں نے ان کو منع کیا کہ آپ منہ ہاتھ نہ دھو. حالانکہ یہ تو بچے, یہ تو اس پہ نہیں, یہ تو منہ ہاتھ کے یہ نہا لیں گے, اس کے نیچے بیٹھ بھی جائیں گے, لیکن کافی سردی ہے. بس بس بچے بس بس. تو جو ہے نا میں نے ان کو منع کیا ہے. تو الحمدللہ یہ اسٹارٹ ہو چکا ہے اور اس کا پانی نکلا ہے. تو میں شکر گزار ہوں جو ہے نا فضل حسین صاحب کا, معروبی کا. اللہ تعالیٰ جو ہے نا فضل بیگم کو جو ہے نا جنت فردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت جو ہے نا نصیب فرمائے. یہ صدقہ ہے, جب تک جو ہے نا یہ پانی غریب لوگ پانی استعمال کرتے رہیں گے تو فضل بیگم صاحبہ کو جو ہے نا اس کا ثواب جو ہے نا ملتا رہے گا. اور جنہوں نے یہ ڈونیٹ کیا فضل حسین صاحب اور معروبی, اللہ تعالیٰ ان کو بھی مغفرت نصیب فرمائے اور فضل حسین صاحب کو صحت و تندرستی دے. ہماری دعا ہوگی کہ آپ لوگوں نے ان غریب لوگوں کا مسئلہ حل کر دیا. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش اور سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی جو ہے نا دراز کرے, اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں برکت ڈالے, اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے تمام فیملی کے جو بھی مشکلات ہیں, جو بھی تکلیف ہے, اللہ تعالیٰ وہ اس صدقے کی خاطر دور کرے, اور اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ہمت طاقت و توفیق دے تاکہ ایسے غریب لوگوں کے لیے صحیح صدقے کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے نا زندگی کی تمام بہاریں نصیب فرمائے, جس میں ہمیشہ خوشی سلامت سلامتی ہو, جس میں جو ہے نا راحت ہو, چین ہو, اور اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے نا ہمیشہ خوش و سلامت رکھے. ہماری دعا ہوگی اور اللہ تعالیٰ آپ کا یہ صدقہ اپنے دربار میں قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ آپ کے اور آپ کے تمام فیملی کو ہمیشہ خوش اور سلامت رکھے. آمین سم آمین.